charges against Hazrat Uthman رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں چھوٹی موٹی, لیکن میجر جن پہ میں فوکس کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اپوائنٹمنٹس اور آف ریلیٹیوز, ان چارجز کو بھی ہم ڈسکس کریں گے اور اس کا آنسر بھی میں ساتھ ساتھ دیتا جاؤں گا کہ بیسیکلی ان چارجز کو کس طرح سے دیکھا جاتا ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ریلیٹیوز کو آفسز دے رکھے تھے, ان میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا بہت ذکر کیا جاتا ہے, وہ آپ کے قریبی ریلیٹیو تھے. اب یہاں پر ایک چیز کو آپ ذہن میں رکھیں گے, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق تھا قریش کے بنو ہاشم کلین سے, ابو جہل ابو سفیان ان کا تعلق تھا بنو امیہ سے, حضرت علی رضی اللہ عنہ کا تعلق بنو ہاشم سے تھا, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا تعلق بنو امیہ سے تھا. اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں, جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عبید اللہ بن عمر جو تھے انہوں نے اپنے باپ کے قاتل کو قتل کر دیا تھا, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانہ میں ایک شخص ایکٹیو ہوا تھا وہاں پہ, جو یہ کہتا تھا لوگوں کو کہ یہ آپ لوگوں کا بنو امیہ کو یہ بات کہتا تھا, بنو ہاشم کے لوگوں کو کہتا تھا کہ یہ چھوٹے قبیلے کے جو لوگ ہیں, ابو بکر تھے پہلے پھر عمر ہیں, تو یہ حکومت کر رہے ہیں, رائٹ تو بنو ہاشم کا بنتا ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم سے تھے. تو یہ چیزیں وہ وہاں پہ کچھ ایسے نان سٹیٹ ایکٹرز تھے جو ان چیزوں کو لوگوں میں یوں کہہ لیں کہ فلوٹ کرتے تھے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہ چیزیں سامنے نہیں آئیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمپیریٹیولی لینینٹ تھے, تو ان کے زمانے میں ان چیزوں کو زیادہ فلوٹ کیا گیا, چونکہ حضرت عمر عثمان رضی اللہ عنہ بنو امیہ سے تھے, حضرت علی رضی اللہ عنہ بنو ہاشم سے تھے, بنو امیہ بنو ہاشم کی شروع سے ایک کانفلکٹ رہتا تھا. ابو جہل کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ ماننے میں بھی یہ وجہ تھی کہ یہ بنو امیہ میں سے ہوتے تو میں مان لیتا, یہ بنو ہاشم میں سے ہیں. اب یہ چیز حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں زیادہ پرومیننٹ ہو گئی, بنو ہاشم بنو امیہ کا کانفلکٹ. اب جو ینگ جنریشن تھی وہ اس چیز کو تھوڑا ایکسیپٹ کر رہی تھی کہ زیادہ تر جو آفسز ہیں وہ بنو امیہ کے پاس ہیں, یعنی بنو امیہ کا خلیفہ بھی ہے, گورنر بھی بنو امیہ کے زیادہ ہیں, لیکن اس چیز کو جب ہم ایڈریس کرتے ہیں تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو گورنر حضرت عمر نے لگایا تھا, حضرت عثمان نے تو نہیں لگایا تھا. تو اس طرح کے بہت سارے آفسز جو تھے حضرت عمر کے زمانے میں ہی ڈسٹریبیوٹ ہوئے تھے, اور اس میں انہوں نے یہ دیکھ کے نہیں لگایا تھا کہ یہ بنو ہاشم سے ہے یا بنو امیہ سے ہے, انہوں نے اس بندے کے سکلز کو دیکھا تھا, تو اس لحاظ سے انہوں نے ان کو وہ ذمہ داریاں دی تھیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو کنٹینیو کیا, کچھ جگہوں پر انہوں نے نئے بندے بھی لگائے, لیکن وہ لوگ اگر ان کے ریلیٹیوز تھے بھی تو ان کے میرٹ پہ فیصلے ہوئے تھے, لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا کچھ لینینٹ ہونا یہ ایک فیکٹر ضرور اس میں آتا تھا. یس, واٹ ڈو یو وانٹ ٹو آسک؟ وہ ایسا کر کیوں رہے تھے کہ بنو ہاشم اور بنو امیہ کے درمیان ان کا شروع سے کانفلکٹ رہتا تھا دو قبیلوں کا آپس میں, شروع سے ان کی فائٹس وغیرہ بھی ہوتی تھیں, اور ایک ریزن میں نے بتائی تھی کہ بنو ہاشم کسٹوڈین تھے خانہ کعبہ کے, بنو امیہ اس سے جیلس ہوتے تھے, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی بنو ہاشم میں پیدا ہوئے, یہ بھی ان کو جیلسی تھی جیسے جیوز کو جیلسی تھی. یہ ایک کہہ لیں کہ ان کا خاندانی طور پر ایک کنفلکٹ چلتا آ رہا تھا جو اب زیادہ کھل کے سامنے آ رہا تھا. اب یہاں پر یہ ایک الیگیشن ان پہ لگایا گیا جس کا میں بتا چکا ہوں کہ یہ اس طرح بنتا نہیں ہے, کیونکہ یہ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی ایسی اپوائنٹمنٹس ہوئی تھیں. پھر دوسرا ان پر جو الیگیشن لگایا گیا تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے قرآن پاک کی کاپیز جلائی ہیں. اب جب اس کا بھی آنسر یہ ہے کہ حضرت عثمان قرآن پاک کی کاپیز جلائی ہیں انہوں نے, اس کا آنسر یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ٹائم میں جب یہ رپورٹ ہوا کہ قرآن پاک کی ایک کاپی بنائی جائے جو قریشی عربی لہجے کے اندر ہو, تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے باقی ساری کاپیز جو پورے امپائر میں پھیلی ہوئی تھی ان ساروں کو اکٹھا کیا اپنے پاس یا وہاں کے گورنرز کے پاس, اور مشورہ کیا صحابہ سے کہ اس کا کیا کریں.
تو سب نے یہ ایک کنسنسس ہوا کہ ان کو جلا دیا جائے اور ایک ہی کاپی جو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اس کو پروموٹ کیا جائے تاکہ قرآن پاک کے ڈپلیکیشن کا چانس ہی ختم ہو جائے۔ تو اس لیے وہ جلانا غلط نہیں تھا، وہ صحیح تھا، اس چیز سے بچنے کے لیے کہ قرآن پاک کے اندر کسی شک شبے کی گنجائش نہ رہے، اور یہ سارا مشورے سے ہوا تھا۔ لیکن اب کچھ لوگوں نے یہ بات بھی ان پر ڈال دی کہ انہوں نے یہ غلط کام کیا، جو کہ یہ ایلیگیشن ٹرو نہیں ہے، انجسٹ ہے۔ اب یہاں پر جو بصرہ میں اور ایجپٹ میں یہ گورنرز تھے، ان کا بھی کوئی اچھا اس وقت رسپانس نہیں آ رہا تھا، بہت ساری ان کی شکایات آ رہی تھیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا یہاں پر ان کے بارے میں جو ایک رویہ تھا وہ لینینٹ تھا۔ ایک گورنر کو بصرہ والوں نے چینج کر دیا، وہاں پر جو دوسرا گورنر آیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سوکے ایجپٹ میں زیادہ ایشو چل رہا تھا، مصر کے اندر ایشو زیادہ تھا۔ اب ان دنوں میں ایک شخص عبداللہ بن سبا بہت ایکٹیو تھا، وہ زیادہ تر بنو ہاشم کے لوگوں کو اکساتا تھا کہ حضرت علی کا رائٹ بنتا ہے کیلیفیٹ پر، اور یہ بنو امیہ والے ایسے قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، تم ان کو ہٹا کے حضرت علی کو لے کے آؤ۔ تو یہ کبھی بصرہ میں جاتا تھا، کبھی یمن میں جاتا تھا، کبھی مصر میں جاتا تھا، تو یہ مختلف ایریاز میں یہ کام کرتا رہتا۔ اور اس کی بڑی لمبی کہانی ہے، لیکن ایک بہت بڑا کریکٹر جو ہے لوگوں کو حضرت عثمان کے خلاف اکسانے میں یہ بھی ہے۔ یہ جیو تھا اور مسلمان بنا ہوا تھا، یعنی منافق۔ ہاں جی، اس کا باپ پہلے مدینے میں تھا، اس وقت یہ بچہ تھا، جب یہ مطلب بڑا ہوا تو اس نے مطلب یہ سارے کام شروع کر۔ اب یہ ساری چیزیں حضرت عثمان رضی اللہ کے خلاف بن رہی تھیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سارے کاموں کا سلوشن کیا ڈھونڈا کہ انہوں نے حج کے موقع پر سارے لوگوں کو ایڈریس کیا، اور انہوں نے بتایا کہ دیکھیں یہ یہ کام میں نے کیے ہیں، اپنے جو ان کے ایڈمنسٹریٹو سارے وہ تھے اچیومنٹس تھی وہ انہوں نے لوگوں کو بتائیں، ان کو انہوں نے تسلی دی، اور ایک طرح سے لوگوں کو انہوں نے مطمئن کر دیا حج کے دوران ساروں کو اکٹھا کر کے۔ اس کے بعد جب وہ مدینہ آئے تو انہوں نے لوگوں سے یہ کہا کہ آپ ایسے ہے کہ اپنے اس کے بعد بھی آپ کے کوئی پرابلمز ہوں تو آپ میرے پاس مدینہ میں آئیں، میں ان کو ایڈریس کروں گا، سالو کروں گا۔ لوگ آپ کے پاس وہاں مدینہ میں آئے، انہوں نے پرابلمز بتائے۔ پھر کچھ لوگ، اب میں یہاں پہ اس کو تھوڑا شارٹ کر رہا ہوں، ایجپٹ کا جو بڑا مسئلہ تھا وہاں گورنر سے لوگ مطمئن نہیں تھے، وہاں سے لوگ ان کے پاس آئے، اور یہ ڈیسائیڈ ہوا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے ڈیسائیڈ کیا کہ محمد بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو میں تمہارا گورنر بناتا ہوں، کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ یہ ڈیسائیڈ کیا کہ محمد بن ابو بکر کو میں تمہارا گورنر بنا رہا ہوں، باقی تمہارے مسائل کا یہ یہ سلوشن ہے، ان کو آپ ساتھ لے کے جائیں اور اس گورنر کو میں چینج کر دیتا ہوں، جب تم لوگ وہاں پہنچو گے تو اس کو یہ مطلب جو بھی ان کو آرڈر جاری ہوا کہ وہ وہاں سے ڈسمس ہو جائے گا۔ اب ایک طرح سے جب ہم دیکھتے ہیں تو سارے جتنے بھی ایشوز ارائز ہوئے تھے حضرت عثمان کے خلاف یہاں پہ آ کے ختم ہو جاتے ہیں۔ حج کے دوران ان کا ایڈریس، مدینہ میں لوگوں سے ملاقات، گورنر کو چینج کرنے کے آرڈر دے دینے۔ اب وہ جو 3-4 ہزار لوگ تھے یا جتنے بھی تھے، وہ مدینہ سے محمد بن ابو بکر کو ساتھ لے کر مصر کی طرف جا رہے ہیں، کافی سفر انہوں نے طے کر لیا، راستے میں تھے تو ایک نیا کام ہو گیا۔ اکارڈنگ ٹو می یہ وہ اونلی ریزن ہے جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف ریولٹ کا سبب بنتی ہے۔ اور وہ کیا تھا؟ وہ مروان صاحب تھے۔ مروان کیا تھا کہ یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جی حضرت ابو بکر صدیق کے بیٹے تھے۔ تو مروان کون تھا کہ یہ قریبی ریلیٹیو تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور ایک طرح کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آفس سیکرٹری تھے، اگر ماڈرن لینگویج میں ہم بات کریں۔ تو جو رنگ تھی جس کو ہم سٹیمپ کہتے ہیں، اس رنگ ہی کو سٹیمپ کے طور پہ یوز کیا جاتا تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خلیفہ کے پاس ہوتی تھی۔
تو وہ رنگ اس کے پاس ہوتی تھی مروان کے پاس. اس نے کیا کیا کہ اس نے ایک وہاں سے لیٹر نکالا تو مروان نے کیا کیا کہ اس نے ایک لیٹر نکالا اس پر سٹیمپ لگائی اور اس پہ لکھا ہوا یہ تھا یہ لیٹر تھا جو ایگزسٹنگ گورنر تھا مصر کا اس کے نام کہ تمہارے پاس محمد بن ابو بکر اور باقی لوگ آ رہے ہیں یہ یوں ہی پہنچیں تو ان کو قتل کر دینا. اب یہ سٹیمپ باقاعدہ ایک خلیفہ کی سٹیمپ والا لیٹر تھا. کیوں؟ یہ ایک مروان کی سازش تھی کہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ محمد بن ابو بکر گورنر بنے. تو اب یہ لیٹر لے کر مروان کا آدمی جا رہا تھا تو راستے میں کہیں یہ ان لوگوں کے ساتھ جا کے اس کا مطلب کہ ملاقات ہو گئی. تو یہ چونکہ عرب لوگ بڑے تیز تھے ان چیزوں میں تو انہیں شک ہوا کہ یہ بندہ ہم تو جا رہے ہیں یہ کیا کرنے جا رہا مصر. انہوں نے جب اس کی تلاشی لی تو اس کے پاس سے ایک بوٹل کے اندر وہ لیٹر تھا. وہ جب انہوں نے نکال کے پڑھا تو اس پر یہ لکھا ہوا تھا اوپر خلیفہ کی سٹیمپ تھی. تو وہ لوگ تو بہت غصے میں آ گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ بوڑھا ہمیں دھوکہ دے رہا ہے کہ ہمیں گورنر بنا کر محمد بن ابو بکر کو ہمارے ساتھ بھیج دیا ہے اور ساتھ میں یہ کام کر دیا ہے. تو وہ لوگ بہت زیادہ ایک طرح کے فیوریس ہو گئے اور وہاں سے وہ واپس پلٹ پڑے. پلس اور جو ایجپشنز کو پتہ لگا جو آلریڈی ان کے خلاف کچھ کر رہے تھے وہ بھی ساتھ مل گئے اور یہ لوگ مدینہ میں پہنچے. مدینہ کے باہر آ کر انہوں نے کیمپنگ کی اور یہ کہا کہ ہم حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خلاف جو بھی کر سکتے ہیں وہ کریں گے. اب حضرت عثمان علی رضی اللہ عنہ اس میں انوالو ہوئے. انہوں نے لوگوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ ہوا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں یہ بات نہیں مان سکتا کہ حضرت عثمان ایسا کریں گے کہ یعنی منافقت یہ ہوتی ہے نا کہ میں یہ نہیں مانتا کہ حضرت عثمان ایسا کریں گے کہ ایک طرف گورنر بنائے اور دوسرے گورنر کو خط لکھیں گے تم ان کو قتل کر دو. لیکن پھر بھی یہ کہ چونکہ یہ ایک لیٹر تمہارے پاس ہے ہم ان سے بات کرتے ہیں. جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ لیٹر میں نے نہیں دیا. تو سب لوگوں نے ایون کہ جو آپ کے مخالفین تھے انہوں نے بھی آپ کی بات پر یقین کر لیا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھوٹ نہیں بولتے جو یہ کہہ رہے ہیں یہ سچ ہے. لیکن پھر یہ لیٹر کس نے لکھا ہے اور یہ ان کی سٹیمپ کس نے یوز کی ہے؟ تو سب کو پتا تھا کہ یہ سٹیمپ تو ہوتی ہے مروان کے پاس. اب یہ بات اسٹیبلش ہو گئی کہ یہ کام مروان نے کیا ہے. اب ان لوگوں کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ مروان کو سزا دی جائے. اب یہاں پر اگر معذرت کے ساتھ میں ساری چیز کو کمپائل کر کے کہوں تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لینینسی یا مسٹیک اگر ورڈ کہا جائے تو وہ یہ ہے کہ انہوں نے مروان کو سزا نہیں دی. دینی چاہیے تھی کیونکہ مسلمانوں کے درمیان اتنے بڑے ایک جنگ کا سبب وہ بن رہا تھا اور الٹیمیٹلی اسی وجہ سے حضرت عثمان کو اسیسینیٹ بھی کر دیا گیا لیکن انہوں نے مروان کو کچھ نہیں کہا. تو یہ اکارڈنگ ٹو می اونلی ون ریزن. باقی ساری چیزوں کی انہوں نے ایڈریس کر لیا تھا لوگوں کو کول اینڈ کام کر لیا تھا پرابلمس کے سلوشنز دے دیے تھے لیکن اس بات پر آ کر وہ یہ نہیں کر سکے. اور وہ لوگ پھر انہوں نے کہا کہ وہ پھر الٹیمیٹلی یہ کہ انہوں نے کافی کچھ کرنے کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کر دیا گیا اور پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا وہ ان کو خلیفہ بنانے کا ایک سلسلہ جو بنتا ہے وہ بن جاتا ہے. تو اب مروان وہاں سے حضرت علی رضی اللہ کے دور میں وہ نکل گیا تھا اور اتنی وہ تیز چیز تھا کہ اس کے بعد جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امیر معاویہ کے بعد جب حکومت کنورٹ ہوئی ہے تو مروان بن الحکم کا خاندان ہی 100 سال حکومت کرتا رہا. جی تو دیٹس وائی آپ باقی ساری چیزوں کو بھول کر اس ایک چیز کو آپ وہاں تو سارا ہی فوکس کریں گے لیکن یہ چیز اتنی ڈیٹیل سے آپ کی بک میں نہیں لکھی وہاں ایک آدھی لائن کے اندر انہوں نے اس کو گڑبڑ کر دیا ہوا ہے. تو وہاں اکارڈنگ ٹو می جو رائٹر ہے بک کا اس کی انکلینیشن جو ہے
وہ بنو امیہ کے خاندان کے ساتھ زیادہ لگتی، اس لیے اس نے اس کو ایڈریس نہیں کیا۔ یہ لگ رہا ہے۔